بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جو انہیں یاد کر لے گا وہ جنت میں جائے گا. اللہ تعالیٰ کے 99 نام ہیں، جس نے انہیں شمار کیا یاد رکھا وہ جنت میں جائے گا. بے شک اللہ تعالیٰ کے 99 یعنی ایک کم 100 نام ہیں، جس نے وہ سارے یاد کر لیے وہ جنت میں داخل ہوگا. سبحان اللہ.